बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम असल बात में आपका मेज़बान मोहम्मद अरसलान फ़ारूक। इस वक्त कोरोना वैक्सीन को लेकर के मेरे पास जो फिगर हैं उसमें 6.5 करोड़ लोगों को हम वैक्सीन लगा चुके हैं। इस 6.5 करोड़ में से तकरीबन 2 करोड़ वो लोग हैं जिनको डबल डोज भी लग चुकी है। पंजाब के अंदर भी इसी तरह से स्पीडी ये काम हो रहा है और कल के जो फिगर्स हैं वो मैं आपको बताता हूँ कि 9,51,140 डोजेस कल लगी हैं। आवाम का रिस्पांस तो हमारे सामने है, लेकिन सवाल यहाँ पर ये है कि क्या ये जो पाबंदियां लग रही हैं ये सिर्फ इसलिए लग रही हैं कि आवाम को मजबूर किया जा सके कि वो जाकर वैक्सीन लगवाएं, या इसके पीछे मामला कुछ और है? इसके ऊपर भी बात करेंगे। दूसरी अहम बात होगी कि नेशनल लाइसेंसिंग एग्ज़ाम के ऊपर कि उसके ऊपर जो अब ये हुकूमत मुतारिफ़ करवाना चाह रही है, इस पर डॉक्टर्स को एतराज़ है। इस एतराज़ को हुकूमत किस तरह से देखती है? MTI एक्ट की बात की गई थी, उसको पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर मेयो हॉस्पिटल लाहौर के अंदर अप्लाई भी किया गया है। 1 साल के बाद उसकी वैल्यूएशन होनी है, उसका क्या बना और वो कितना कामयाबी के साथ आगे बढ़ रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। इमरजेंसी के अंदर अद्वियात जो हैं वो हुकूमत ने 100% फ्री देने की बात की थी, उसकी कितनी हकीकत है कि 100% अद्वियात फ्री मिल रहे हैं कि नहीं मिल रही? इन तमाम टॉपिक्स के ऊपर बात करने के लिए मेरे साथ आज मौजूद हैं डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा, जो कि सूबाई वज़ीर सेहत है पंजाब की। डॉक्टर साहिबा, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के अंदर ज्वाइन करने के लिए। मैं आपसे जानना चाहूँगा कि मुल्क में जो कोरोना वैक्सीनेशन की शरह है उससे आप इस वक्त मुतमईन हैं कि हमारी स्पीड ठीक है, हम अपने टारगेट को अचीव कर लेंगे टाइमली? लेकिन सबसे अहम चीज ये है हमारे लिए कि हमने वो कहते हैं ना हर्ड इम्यूनिटी अटेन करनी है जी। और हर्ड इम्यूनिटी अटेन करने की हमारी पूरी कोशिश होगी कि 70% आबादी जो है, खास तौर पे 15 साल से ज्यादा उम्र की, उनको सबको ये वैक्सीनेशन लग जाए। ठीक मैम। तो अल्हम्दुलिल्लाह जब से ये हमने वैक्सीनेशन की कैंपेन शुरू की है, खास तौर पे पिछले 1 माह से NCOC के इंस्ट्रक्शंस के ऊपर तादाद जो है बढ़ा दी गई और तकरीबन पंजाब के अंदर रोजाना की 6.5 लाख वैक्सीन लग रही है। जी बिल्कुल ठीक। और इसके अलावा अगर आप ओवरऑल नंबर देखिए तो हम लोग पंजाब में कोई तकरीबन 3 लाख और लगभग 3 करोड़ 70 लाख वैक्सीन लगा चुके हैं जी, जिसमें 40% वो लोग हैं जिनको दोनों वैक्सीन लगी है, 60% वो लोग हैं जिनको पहली डोज लग चुकी है और आजकल हम अपनी जो सेकंड डोज है उसके ऊपर काम कर रहे हैं। और जहां तक पूरे पाकिस्तान का ताल्लुक है तो अगर हमने 3.5 करोड़ लगा ली है तो कोई तकरीबन इतनी लगभग बाकी सारे मैम मेरे पास NCOC के ऑफिशियल फिगर्स हैं, तकरीबन 2 करोड़ लोगों को दोनों डोजेस लग चुकी हैं पूरे पाकिस्तान में और कुछ 6.5 करोड़ लोगों को इस वक्त पूरे पाकिस्तान के अंदर कुल मिला के 1 और 2 दोनों डोजेस जो हैं वो कुल मिलाकर पूरे पाकिस्तान में लग चुकी हैं। आप क्या समझती हैं मैम कि इस स्पीड से वैक्सीन लग रही है? कल का फिगर है तकरीबन 10 लाख के करीब लोगों को कल भी वैक्सीन लगी है। तो ये जो फिगर्स हमारे सामने आ रही हैं मैम, इससे तो नज़र ये आ रहा है कि आवाम भी रिस्पॉन्ड कर रही है, आवाम भी जाकर वैक्सीन लगवा रही है। आप क्या समझती हैं मैम कि इस स्पीड से अगर हम चलते रहे तो कब तक अपना टारगेट अचीव कर सकेंगे और फिर पाबंदियां ख़त्म हो जाएंगी जो दीगर सेक्टर्स के ऊपर इस वक्त पाबंदियां हैं? देखिए जी, मेरे ओपिनियन में तो अगर इस रफ्तार से हम चलते रहे तो ये अभी सितंबर का महीना है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर, इन 3 माह में अगर यही स्पीड हमने मेंटेन की तो इंशाल्लाह बहुत उम्मीद है कि कम से कम हम 60-65% आबादी जो है जिसको वैक्सीनेशन की जरूरत है वैक्सीन लग जाएगी। लेकिन एक चीज मैं आपको क्लियर करती चली जाऊं कि ये वैक्सीन आपको पता है कि परसू करने को लोग समझते नहीं है इसकी। अभी भी हमें रेजिस्टेंस मिलती है, अभी भी लोग कोशिश करते हैं कि वैक्सीन ना लगवाएं। तो मैं एक बात आपके प्रोग्राम के वसादत से लोगों तक ये इत्तला जरूर पहुंचाना चाहूंगी कि इस वक्त अस्पतालों के अंदर जो हमारे मरीज दाखिल हैं उनमें से 85% वो लोग हैं जो नॉन वैक्सीनेटेड हैं, यानी जिन्होंने अपने आप को वैक्सीन नहीं लगवाई, और सिर्फ 15% ऐसे लोग हैं जो वैक्सीनेटेड हैं और उनकी भी जो बीमारी की शिद्दत है वो उस इंतहा पे नहीं पहुंची जिस पे बाकी मरीजों की पहुंचती है। और ठीक है, उसमें हमारे पास 1 से 2% ऐसे भी होते हैं पेशेंट्स जो वैक्सीनेटेड भी सीरियस हो जाते हैं, लेकिन जब आप ओवरऑल पिक्चर को देखते हैं तो डेफिनेटली वैक्सीनेशन का फायदा हो रहा है। तो मैम अगर वैक्सीनेशन का फायदा हो रहा है, मैं आप सवाल एक और करना चाहूंगा, अगर वैक्सीनेशन का फायदा हो रहा है और लोग भी वैक्सीन लगवा रहे हैं
تو جو ہم پابندیاں لگا رہے ہیں جس سے سب سے زیادہ بزنس سیکٹر ڈسٹرب ہو رہا ہے، چھوٹا دکاندار ڈسٹرب ہو رہا ہے، اس کے لیے پھر ریمیڈی کیا ہے میم؟ میرا خیال ہے جتنی خوبصورتی سے اس وقت ہم لوگوں نے یہ ساری سچویشن مینج کی ہے، یہ بہت بڑی ذاتی ہے کہ چھوٹا دکاندار یقیناً دیکھیں کھانے پینے کی اشیاء، خوردونوش کی اشیاء، بالکل اس پہ کوئی کسی قسم کی پابندی نہیں لگائی، منڈیوں پہ کوئی پابندی نہیں لگی، لوگوں کے کاروبار پہ اس طرح اثر نہیں ہوا۔ اگر صحیح بات پوچھیں تو اثر اگر ہوا ہے تو بچوں کی ایجوکیشن پر ضرور اثر ہوا ہے، جب ہمیں اسکولز وغیرہ بند کرنے پڑے، اور نیچرلی جو کاروبار اسکولوں کے ساتھ جس کا تعلق ہے اس پہ ضرور اثر ہوا۔ لیکن اگر باقی دنیا کے حالات آپ دیکھیں، اتنی بڑی بڑی اکانومیز جو ہیں انہوں نے گھٹنے ٹیک لیے، تو پاکستان تو ان کے مقابلے میں بہت بہتر پرفارم کر رہا ہے۔ میم اگر مختصراً میں آپ کو بتاؤں، ٹرانسپورٹ سیکٹر کو نقصان ہوا، اس سے جڑی تمام صنعت کو نقصان ہو گیا، ایجوکیشن سیکٹر اس سے جڑی تمام صنعت کو نقصان ہو گیا، آپ نے جو ٹرانسپورٹ بند کی دوسرے شہروں میں جانے کے لیے، اس کی وجہ سے جو بڑا دکاندار یہاں بیٹھا تھا، ہول سیل کا دکاندار تھا، اس کے کاروبار کا ڈسٹرب ہوا، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ اگر ان کو ایکیومولیٹ کریں تو اوورآل اکانومی کو ڈنٹ پڑا ہے میم؟ دیکھیں میرا خیال ہے یہ ہم لوگ ہر چیز جو ہے اس طریقے سے جب تولیں گے تو پھر تو کوئی کام نہیں ہو سکے گا۔ انسانی زندگی کی تو کوئی قیمت ہی نہیں ہے۔ یہ جو 6-7 دنوں کے لیے اس مرتبہ لاک ڈاؤن ہوا ہے، اور وہ لاک ڈاؤن بھی اس لیے کیا گیا کہ اگر لوگ احتیاط کرتے اور جو ہمارے این پی آئیز ہیں، یعنی جو نان فارماسیوٹیکل انٹرونشنز ہیں، ماسک پہننا، سوشل ڈسٹینسنگ وہ استعمال کرنا، سینیٹائزر، تو میرا خیال ہے ہم اس نوبت پہ پہنچتے ہی نہ۔ لیکن ہم تو نہیں باز آئے، ہم نے اکٹھ بھی کیے، اجتماع بھی کیے، اپنی سیاسی اجتماع بھی کیے، ریلیجس اجتماع بھی کیے، اس کا پھر اثر تو آنا تھا نا۔ اور اب ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ ہم اس سچویشن کو اس لیے کنٹرول کریں کہ خدا نخواستہ یہ نہ ہوتا نا کہ اتنے مریض بڑھ جاتے کہ آپ کی ہاسپٹلس کی کیپیسٹی اوور ویلم ہو جاتی۔ جس طرح آپ کو پتہ ہے انڈیا کے حالات ہوئے، آپ کو یاد ہے انڈیا میں کتنے برے حالات ہوئے۔ شکر ہے خدا کا کہ ہماری اچھی اسٹریٹجی کی وجہ سے پاکستان میں کبھی اس طرح کے حالات نہیں ہوئے۔ ڈاکٹر صاحب یہی تو ایک اعتراض اٹھایا جاتا ہے کہ حکومت بھی اس معاملے میں سنجیدہ نہیں ہے، کہ وہ خود بھی اپنے اجتماعات بھی کرتی آئی ہے اور دیگر سیکٹرز کو بھی انہوں نے اجتماعات کرنے کی اجازت دی ہے، ایون ریلیجس اجتماعات بھی ہوتے رہے ہیں۔ اس بنیاد کو اگر اٹھا کر دیکھیں تو پھر آپ کا دوہرا معیار کہلواتا ہے کہ جی آپ وہاں تو اجازت دیتے ہیں اور کاروبار کے معاملے میں آ کر آپ کو کرونا یاد آ جاتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ کسی معاملے میں نہ کرونا یاد آتا نہ کرونا کو ہم بھولتے ہیں۔ یہ تو ویسے آپ اس گفتگو کو جس طرح مرضی کہہ ڈالیں، میرا خیال ہے کہ ہر چیز ہر روز ہم بیٹھ کے میٹنگز کر کے جو ہمارے پاس ڈیٹا اور اسٹیٹسٹکس آتے ہیں اس کے مطابق ڈیسیژن لی جاتی ہے۔ عمران خان صاحب آپ کو پتہ ہے بالکل نہیں چاہتے کہ کسی قسم کا شٹ ڈاؤن یا کلوز ڈاؤن ہو۔ بہت بڑی مجبوری جب ہوتی ہے تب ہمیں کرنی پڑتی ہے۔ 36 اضلاع ہیں پنجاب کے اندر، ان 36 اضلاع میں سے صرف 14 اضلاع بند کیے گئے نا۔ اس کا مطلب ہے اگر 14 اضلاع ہم نے بند کیے ہیں تو 22 اضلاع چل رہے ہیں نا۔ اب مقصد یہ ہے کہ یہ کوشش تو اسی وجہ سے تھی نا کہ جن اضلاع کے اندر انفیکٹیوٹی ریٹ 8 سے اوپر ہو گیا ہے وہاں اگر پابندی لگائیں گے تو سچویشن کو انڈر کنٹرول لائیں گے۔ میں کئی دفعہ سوچتی ہوں کہ دیکھیں تنقید کرنا بڑا آسان کام ہے۔ آپ ساری دنیا کے اندر اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے وہ آپ کو پتہ ہے لاک ڈاؤنز بھی ہو رہے ہیں، وہاں بھی لوگ پروٹیسٹ کرتے ہیں، لیکن جو سچویشن ہماری آج آپ اپنا مقابلہ فرٹیلٹی ریٹ کا اور نمبر آف پیشنٹس پر ملین پاپولیشن اگر کریں، ایران ایک طرف ہمارا ہمسایہ، انڈیا دوسری طرف ہمارا ہمسایہ، ہم ان سے بہت بہتر حالات میں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ کبھی کسی وقت تو کہتے ہیں کریڈٹ دے دیا کریں کہ حکومت نے بہت نہیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ آپ لوگوں نے جو اسٹریٹجی اپنائی اسمارٹ لاک ڈاؤن کی اسٹریٹجی تھی وہ بھی کامیاب رہی۔ ڈاکٹر صاحب مجھے ایک بریک پہ جانا ہے، میں بریک سے واپس آتا ہوں تو پھر یہیں سے کنٹینیو کریں گے، میرے ساتھ رہیے جی۔ ویلکم بیک ناظرین، میرے ساتھ موجود ہیں ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، آپ صوبائی وزیر صحت پنجاب کی۔ ان سے ہم ملک میں کرونا پابندیوں کے اعتبار سے بات کر رہے ہیں۔ پہلے لوگ یہ کہتے تھے جی کرونا آ گیا اس وجہ سے پابندیاں ہیں،
پھر اب ویکسین آ چکی ہے، اس کے باوجود پابندیاں ہیں، تو پھر جو اب پابندیاں لگ رہی ہیں اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ لوگوں کو زبردستی ویکسین لگوانے کے لیے یہ پابندیاں لگا رہے ہیں، نہ کہ ہم اس کے کرونا کے جو اثرات ہیں ان سے بچانے کے لیے؟ آپ مجھے یہ بتائیے کہ آپ کو ویکسین لگی؟ جی میں نے دونوں ڈوزیں لگوا لی. آپ دیکھیں آپ نے دونوں ڈوزز لگائی. آپ ایک کمرے میں جائیں، بات سنیے، آپ ایک کمرے میں جائیں جہاں 10 بندوں میں سے آپ نے تو ویکسین لگوائی ہوئی ہے، 9 نے نہ لگوائی ہوئی ہو، ٹھیک، آپ کو کیسا محسوس ہوگا؟ آپ ذاتی محسوس کریں گے نا کہ میں نے تو لگوائی ویکسین. تو آپ ساروں نے ویکسین لگا کے بغیر آپ مجھے بھی انفیکشن سے ایکسپوز کر رہے ہیں اور باقیوں کو بھی کر رہے ہیں. اچھا میم، اس کا تعلق اویئرنیس سے نہیں ہے کہ ہم لوگوں کو ایجوکیٹ کرتے، لوگوں کو بتاتے کہ ہم نے ویکسین لازمی لگوانی ہے، اس اویئرنیس میں کہیں کمی رہ گئی؟ آپ مجھے بتائیے آپ نے کتنا ایفرٹ کیا؟ آج 1.5-2 سال میں ہم بول بول کے ٹی وی پہ کہ خدارا ماسک پہنے، اللہ کے واسطے ماسک پہنے، ہر قسم کے تو واسطے دیے. جی بالکل. اور مجھے کئی دفعہ افسوس آتا ہے کہ جب کراچی کے اندر انہوں نے کہا کہ سم بند کر دیں گے تو لوگ سارے لائن میں کھڑے ہو کے ویکسین لگوانے چلتے، یعنی جان کی فکر نہیں تھی، ٹھیک، ان کو سم کی فکر تھی کہ سم نہ بند ہو جائے. بالکل ٹھیک ہے. تو مقصد یہ ہے کہ کیا کیا جائے، آپ لوگوں کی سوچ اس پہ بھی دیکھیں نا. اب پوری کوشش حکومت ہر طریقے سے کر رہی ہے. مفت ویکسین ہے. آج میں بیٹھی ہوئی تھی، $150 ملین کی ہم نے ویکسین خریدی ہے. ٹھیک، یعنی $1.5 ارب کی $1.5 ارب which means کہ یہ یعنی 150 بلکہ 200 ارب روپے سے زیادہ نکل جاتی ہے کہ اس کی تو ہم نے ویکسین خریدی. اچھا میم، تاکہ لوگوں کو آپ فری لگا سکیں، اس میں آج ہی کی چلے اسٹیٹمنٹ کے اوپر بات کر لیتے ہیں. آج مسلم لیگ نون کی جانب سے ایک پریس کانفرنس ہوئی اور اس میں انہوں نے یہ الزام لگایا کہ جی پنجاب حکومت نے ویکسین کی مد میں 15 ارب روپے کی بے ضابطگیاں کی ہیں. اس کو کس طرح سے رسپونڈ کریں گی؟ ہم نے ویکسین ہی کوئی نہیں خریدی. 15 ارب روپے کے اوپر وہ کہتے ہیں جی اس کرونا کو لے کر کے بے ضابطگیاں ہوئی ہیں. سب سے بڑی بات ہے کرونا فنڈ کو لے کر. کرونا فنڈ پہ ان کو تو لگتا ہوگا نا، کیونکہ انہوں نے ساری زندگی بے ضابطگیاں ہی کی اور کچھ نہیں کیا. میں آپ کو سب سے بڑی بات ہے کہ کرونا کی ویکسین ہم نے بالکل نہیں خریدی اور ساری ویکسین جو ہے ہمیں فیڈرل گورنمنٹ دے رہی ہے. ٹھیک ہے. اور سارے پروونسز کو فیڈرل گورنمنٹ دے رہی ہے. ٹھیک، نمبر 1. نمبر 2، جو کرونا فنڈ ہے اس کی باقاعدہ آڈیٹنگ ہے. اس کے علاوہ ہم نے ویب سائٹ پہ سارے وہ ڈالے ہوئے ہیں کس طرح پیسے خرچ ہو رہے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے، مہنگے سے مہنگا ٹیکہ لگا مریضوں کو، ایکٹیمبرا، ریمڈیسیور، کسی سرکاری اسپتال میں انکاری کی گئی؟ ہم نے کسی مریض کو جس کا سرکار کے اسپتال میں وہ ہوا ہے علاج، اس سے پوچھے، کسی نے ایک آنا لیا ہم سے؟ امپورٹنٹ یہ چیز ہے کہنا. ٹھیک ہو گیا میم، آپ نے رسپونڈ کر دیا کہ آپ کے پاس 1-1 روپے کا حساب موجود ہے، جب مرضی اس کا احتساب کیا جا سکتا ہے. اچھا آگے بڑھتے ہیں، مختصر وقت کم ہے میرے پاس. یہ پچھلے دنوں ڈاکٹر سے احتجاج پر تھے، نئے ڈاکٹرز جن کو نیشنل لائسنسنگ ایگزام کی بات کی جا رہی ہے. میم ان کا مسئلہ کیا ہے اور یہ ایگزام لینا اب ضروری کیوں ہو گیا؟ اس سے پہلے نہیں لیا جاتا تھا. اس کے اوپر کیا آپ کا موقف ہے؟ دیکھیں میرا خیال ہے ہمیشہ جو تبدیلی آتی ہے وہ بہتری کی طرف لے کے جاتی ہے. اور سب سے بڑی بات ہے کہ بہت زیادہ آپ کو پتہ ہے مشرومنگ ہو گئی ہے، پرائیویٹ میڈیکل کالجز بھی کھل گئے ہیں اور یہ کوئی ہم نہیں انٹروڈیوس صرف کر رہے. امریکہ میں تو ہمیشہ سے لائسنسنگ ایگزام ہے، جن کی ہمارے سے بہت آگے ایجوکیشن سٹینڈرڈ ہے، وہ ہمیشہ لائسنسنگ ایگزام لیتے ہیں. چاہے آپ نے ہارورڈ یونیورسٹی سے بھی اپنا میڈیسن کی بھی ہو تو آپ اس کا وہ بھی لائسنسنگ ایگزام لیتے ہیں. ولایت جو ہے اب انگلینڈ جس کو ہم فالو کرتے ہیں، UK، وہ اب دے آر اسٹارٹنگ دے لائسنسنگ ایگزام. ایک اسٹینڈرڈائز کرنا کہ کیا واقعی جو پڑھائی کی جا رہی ہے ہمارے لوگ جو ہیں وہ اس قابل ہیں جو کوالیفائی کر رہے ہیں کہ وہ دے کین لک آفٹر دا پیپل. آپ مجھے پتہ یہ کیوں کرتے ہیں ہم؟ بہتر ڈاکٹرز پروڈیوس کرنے کے لیے، لوگوں کو بہتر صحت کی سہولتیں ملے. اب مقصد یہ ہے کہ ڈاکٹروں کو ویسے بھی گھبرانا نہیں چاہیے امتحانوں سے. ہم تو ساری زندگی دھیان دیتے آئے. گھبرائے ہوئے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ پہلے ہم جو 6 سال پڑھ کے آئے ہیں اور ان کے جو ہم نے پیپرز دیے، چیزیں کی، کیا وہ کافی نہیں ہے؟ وہ اتنی محنت کافی نہیں ہے؟ نہیں، بالکل نہیں. میں آپ کو بتاتی ہوں، میں تو میرا خیال اپنی ساری زندگی پڑھتی رہی ہوں، اب بھی پڑھتی ہوں.
जी। इम्पोर्टेंट ये है कि एक डॉक्टर जो है उसको तो मुसलसल पढ़ना पड़ता है, ठीक। कॉन्स्टेंटली। आपका क्या ख्याल है, जैसे मैंने MBBS कर ली तो जो मेडिसिन के अंदर तरक्की आएगी उसके बारे में मुझे कोई खबर नहीं होनी चाहिए? बिल्कुल ठीक है मैं वैसे बात आपसे पूछ रही हूँ ना, आज से अगर 40 साल पहले मैं डॉक्टर बनी थी जी। तो मेरे जमाने में तो अल्ट्रासाउंड था ही नहीं। तो मैं आप वक्त मुसलसल के जब साथ साथ तरक्की अपनी हो कैपेसिटी बिल्डिंग करते हैं, चीजों को बेहतर करते हैं। यू हैव टू, बिल्कुल। और ये जो नेशनल लाइसेंसिंग एग्जाम है, ये को खुदा न खास्ता कोई डिमोनाइजिंग, इसको डिमोनाइज कर दिया है। अब आप मुझे ये बताइए, हर रोज एतराज मेडिकल स्टूडेंट्स को होता है, आप मेडिकल कॉलेज बंद करें, हम कोविड से एक्सपोज हो रहे हैं। आज भी बच्ची से मैंने पूछा कि बेटा डॉक्टर बन रही हो? अगर तुम डॉक्टर बन रही हो तो ये सोच लो कि जब डॉक्टर बन जाओगी तो जिंदगी के हर लम्हे में आपका एक्सपोजर होगा किसी न किसी इन्फेक्शन से अस्पताल में। ठीक। तो क्या आप फिर काम करना छोड़ देंगे? अच्छा मैम, मेरे पास वक्त बहुत कम है, एक आखिरी सवाल। मैम, हमने MTI के ऊपर बहुत बात की थी, आपने MTI को मेयो के अंदर अप्लाई भी कर दिया, ये कितना कामयाबी से आगे बढ़ रहा है और आगे प्लान्स क्या हैं आपके? देखिए, MTI एक्ट जो है वो इस वक्त इम्प्लीमेंट हो गया है। उन्होंने अपनी इनिशियली जो रिक्रूटमेंट्स करनी है उनके एडवर्टाइजमेंट्स हो गए हैं, उनके इंटरव्यूज हो गए हैं। ये हमने एक पूरा साल दिया, एक साल के बाद उसकी बाकायदा एवेल्युएशन होगी, क्योंकि ये हमारा पायलट प्रोजेक्ट है। और इसी तरीके से हम चाह रहे हैं कि उनको दिस शुड बी गिवन अ फ्री हैंड। मेयो अस्पताल पंजाब का सबसे पुराना अस्पताल और सबसे बड़ा अस्पताल है। हम चाहते हैं इसके अंदर एक अच्छी तब्दीली आए, मरीजों को अच्छी सहूलत मिले, किसी को तंगी ना उठानी पड़े। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे साल के बाद कि जो ये लॉ है इसकी वजह से कितनी बेहतरी आएगी। मैम, एक आखिरी सवाल आपकी मौजूदगी से फायदा उठाते हुए, कैपेसिटी बिल्डिंग के ऊपर अगर हम बात करें तो हम पंजाब के अंदर कितने नए हॉस्पिटल बना रहे हैं, कितने 3 साल में बन चुके हैं और अगले 2 साल का प्लान क्या है? 2 साल के बाद जब आपसे मैं इंटरव्यू करूं तो आप बता रही हूं कि मैंने इन हॉस्पिटल्स को खड़ा कर दिया और ये आज आवाम को डिलीवर कर रहे हैं। देखिए जी, अगले जून तक हमारा गंगाराम का हॉस्पिटल 650 बेडेड हॉस्पिटल तैयार होगा। ठीक है, साल हो जाएगा, चल रहा होगा इंशाल्लाह। DG खान का कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल चल रहा होगा। ठीक है। तीसरा इम्पोर्टेंट मियांवाली का मदर एंड चाइल्ड हॉस्पिटल जो चल रहा होगा, यानी मुकम्मल होकर चालू हो जाएंगे। ठीक है। अच्छा, उसके बाद निश्तर 2 जो है उसका हमें जेस्टेशन पीरियड दोनों में अगले साल अक्टूबर में मुकम्मल हो जाएगा, चालू हो जाएगा। 4 अस्पताल इसके बाद जो तैयार हो रहे हैं वो है लिया का अस्पताल, अटक का हॉस्पिटल, उसके बाद अपना रहीम यार खान 2 हॉस्पिटल। ये सारे हम इंशाल्लाह अपने टेन्योर के अंदर पूरी कोशिश करें कि 8 हमारे लाहौर को, तख्ते लाहौर वालों को कोई चीज नहीं दे के जा रहे? आपको 650 बेडेड मदर एंड चाइल्ड अस्पताल दिए, कभी गुजरते हुए देख तो लीजिए। अच्छा, बस ये गंगाराम का हॉस्पिटल तो लीजिए। PIC का बर्डन कम कर देते, वहां पर आज भी 2-2 मरीज लेटे होते हैं। नहीं, तो आपका क्या ख्याल है, जो कभी आपने गायनी डिपार्टमेंट में देखा जहाँ एक बेड पे 3 पेशेंट लेटे हुए होते हैं? तो इम्पोर्टेंट देखें। इसके अलावा 2 नई इमरजेंसीज, एक जिना के साथ 300 बेडेड नई इमरजेंसी बना रहे हैं और एक 350 बेडेड अरफा टावा जो है उसके साथ नई इमरजेंसी बन रही है लाहौर जना। 600 बेड वो ऐड कर रहे हैं। आप तसल्ली रखें, इंशाल्लाह हमारी नजर तख्ते लाहौर पे भी है। और ये जो दोनों आपको बताए हैं इसके ये मॉड्यूलर है, इमरजेंसी बनेगी, जनरल अस्पताल उसके साथ बनेगा, सब कुछ तैयार होगा इंशाल्लाह। जो तरक्की हमने की है इसमें हेल्थ के अंदर, उससे पहले कभी कोई। और एक और आखिरी बात मैं बताती चलता हूँ, ये भी आप गिनती कर लीजिए, ये जो गिनतियां करते रहते हैं ना, वी हैव एम्प्लॉयड, जब से हमारी हुकूमत आई है हमने 48,000 सामियां पुर की है। माशाल्लाह। ठीक। अच्छा मैम, एक आखिरी सवाल, फिर प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया है, वो ये कि आपका सातवां आखिरी सवाल है, आपकी मौजूदगी से फायदा उठा रहा हूँ। ये बताइएगा कि इमरजेंसी के अंदर अद्वियात जो कि पहले माजी में 100% फ्री हुआ करती थी, फ्री ऑफ कॉस्ट, अब मैम 30 से 40% फ्री मिलती है, बाकी बाहर से लानी पड़ती है। गलत बयानी है। और किसी अस्पताल में अगर किसी को फ्री मेडिसिन नहीं मिल रही, मेरा फोन भी खुला है और हमारी हेल्पलाइन का फोन भी खुला है। ठीक हो, उन जगह फोन करके बताएं कि किस इमरजेंसी, सारी इमरजेंसीज में सब इंडोर में फ्री मेडिसिन मिल रही है। 42 अरब का हमारा बजट है,
जो हमने अस्पतालों को दिया हुआ है कि सब लोगों को फ्री मेडिसिन दें। बिल्कुल ठीक हो गया मैम, आपने अच्छा किया कि बता दिया कि नंबर अवेलेबल है, कुछ शिकायत हो तो आवाम आपको डायरेक्टली अप्रोच करे। डॉक्टर साहब आपका बहुत शुक्रिया कि आपने प्रोग्राम के लिए वक्त दिया, मैं बहुत मशकूर हूँ आपका। नाजरीन मुझे एक ब्रेक पे जाना है, मैं ब्रेक से वापस आता हूँ तो मेरे साथ शेख रुहेल असगर साहब मौजूद होंगे जो कि मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, आप लाहौर से MNA भी हैं। मैं उनसे जो है वो खुसूसी तौर पर बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने जो बात की है और एवन फील्ड रेफरेंस के हवाले से उनसे गुफ्तगू करेंगे। मेरे साथ रहिए जी। इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं शेख रुहेल असगर साहब, आप मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं। सर बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम के अंदर वक्त देने के लिए। सर सबसे पहले बिलावल साहब ने जो रहीम यार खान में गुफ्तगू की वहाँ से शुरू करते हैं। सर मुख्तलिफ इशू हैं जिनके ऊपर आपसे बात करनी है, लेकिन बिलावल साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा है कि आपको अब अपना रवैया तब्दील करना होगा, मुनाफकत से बाहर आना होगा, और अगर आप चाहते हैं कि मुल्क में तब्दीली आए तो फिर अपोजिशन का किरदार अदा करना होगा। इस्लाम मैं इस बारे में इसलिए कुछ कहना नहीं चाहता, बड़ा मुहतात रवैया अख्तियार करूँगा और कोशिश करूँगा कि बेहतर अल्फाज इस्तेमाल करूँगा। बिलावल साहब चेयरमैन है अपनी जमात के जी, और उस जमात का जो पहचान है वो है जुल्फ़िकार अली भुट्टो और उसकी पहचान है मोहतरम बेनज़ीर भुट्टो जी। मेरे ख्याल में अभी बहुत वक्त लगेगा बिलावल को उन दोनों की परछाइयाँ बनने में। अच्छा, बहुत वक्त लगेगा। ऐसे थोड़ी बंदा कहता है, ऐसे थोड़ी करते हैं लोग। नहीं शेख साहब, प्रैक्टिकल ग्राउंड रियलिटी की बात करते हैं। आप लोग उस्मान बुज़दार साहब को इसलिए तब्दील करना नहीं चाह रहे कि उनकी बैड गवर्नेंस से सूबे को पता चल जाए कि शहबाज शरीफ साहब और उस्मान बुज़दार साहब ने किस तरह से सूबे का क्या हाल किया है, शहबाज शरीफ साहब के साथ कंपैरिजन हो जाए और मुस्लिम लीग नून को जब भी वोट पड़े तो नून लीग का पलड़ा भारी हो। नहीं, मैं आपको गुजारिश करता हूँ, ये आपकी सोच हो सकती है या किसी भी ऐसे शख्स की सोच हो सकती है जो सर ये मियां नवाज शरीफ साहब की सोच है। सर मियां नवाज शरीफ साहब की सोच नहीं, मैं आप थोड़ा सुन लीजिए इस बात को और आपको फिर समझ आएगी। मियां नवाज शरीफ की बात की भी आपको समझ आएगी। मियां साहब कोई ऐसा खेल नहीं खेलना चाहते जिससे ये जाहिर हो कि आप इस डेमोक्रेटिक प्रोसेस के खिलाफ हैं, एक बात। अच्छा, दूसरी बात यह है कि हमारे पास नंबर्स कम है। पीपल्स पार्टी अगर मिल भी जाती है तो फिर भी नंबर्स पूरे नहीं होते। उन नंबर्स को पूरा करने के लिए आपको वही काम करना पड़ेगा जो 1990 की दहाई में या और एतवार में ये काम होता रहा है, जिसके आप खिलाफ हैं, जो आप नहीं चाहते कि इस किस्म के कोई आप काम करें। अच्छा, उसके बाद आपको यूसुफ रजा गिलानी वाला इलेक्शन भूल गया सर सेनेट का? मैं वही आपसे अर्ज करने लगा हूँ कि जो सेनेट के इलेक्शन में पीपल्स पार्टी का रवैया रहा है उसको सामने रखते हुए किसी किस्म की एक्सपेडिशन नहीं करना चाहती पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, अपनी साख को नुकसान नहीं पहुंचाना चाहती। आपको अंदाजा होगा कि जब संजरानी का इलेक्शन हुआ था तो उस वक्त क्या हुआ था। आज ही पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ये कहती है कि आप आइए, पहले आप ये काम कीजिए कि आप सेनेट के इलेक्शन में संजरानी साहब के खिलाफ एक वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस ले आइए। अगर वो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आपका थ्रू हो जाता है तो फिर उसके बाद फातिहा, आप आइए, बिस्मिल्लाह, आप जहां जहां आप चलते जाएंगे हम करते जाएंगे। अब ये मुमकिन नहीं है कि आप वहां पे सिंध में बैठ के अपनी गवर्नमेंट के मजे भी लें और आप दूसरों को अपनी तनकीद का निशाना भी बनाएं। नहीं शेख साहब, मुझे एक सवाल करने की इजाजत दें। अगर हम टाइमलाइन को देखें सर, अगर हम टाइमलाइन को देखें, पीडीएम की टाइमलाइन को देख लें, 26 नुकाती आपने एजेंडा तैयार किया था, एक्शन प्लान तैयार किया था। गो इसमें इस्तीफों की बात थी लेकिन वो आखिर में थी। पहले मौलाना फजलुर रहमान साहब ये चाहते थे कि फौरन इस्तीफे दे दिए जाएं, लेकिन फिर पीपल्स पार्टी ने आपको कन्विंस किया कि नहीं, हमें ज़िमनी इलेक्शंस के अंदर जाना होगा। स्ट्रेटेजी कामयाब हुई। उन्होंने आपको कन्विंस किया कि हमें सेनेट के इलेक्शन के अंदर जाना होगा, स्ट्रेटेजी कामयाब हुई। तो जिस तरह से वो कह रहे हैं कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आइन के अंदर लिखा हुआ है, तो ये गैर आइनी कैसे हो गया? मैं तो उस बात से इनकार नहीं कर रहा, लेकिन आप मुझे ये बताएं ना, आप बैठे हुए हैं, आपके पास दादुशुमार होंगे, आपके पास पता होगा कि मुस्लिम लीग नून के पास कितने वोट हैं पंजाब असेंबली में और पीपल्स पार्टी के पास कितने वोट हैं पंजाब असेंबली में। सर मैं यही तो अर्ज कर रहा हूं कि अगर इस बात को बुनियाद बनाना है तो फिर तो यूसुफ रजा गिलानी साहब जीत सकते ही थे ना। बात सुन लेना, बात से सुन लें। इस सारी बुराई का मंबा कहाँ है? इस सारी बुराई का मंबा है इमरान। ठीक,
آپ کو وفاق چھوڑ کے آپ صوبے میں کیوں آ کے اس طرح کی آپ ایکسپیڈیشنز کرنا چاہتے ہیں؟ وہ کہتے ہیں وفاق میں تو سٹیپ بائی سٹیپ چلیں. نہیں معاف کیجیے گا، میں آپ کی بات بالکل، میں آپ درست بات کریں گے، میں آپ کی بات سے اتفاق کروں. سر یہ بلاول صاحب کہتے ہیں پیپلز پارٹی کا موقف. میں نے آپ کو گزارش کی ہے کہ پیپلز پارٹی کا موقف بالکل اپنی جگہ درست ہوگا، لیکن آپ سینٹ میں اس وقت میجورٹی میں ہیں. ٹھیک. وائی ناٹ اسٹارٹ فرام دی سینٹ؟ آپ سینٹ سے کیوں نہیں شروع کرتے تاکہ آپ کو یہ پتہ چل جائے کہ جو کوارٹرز یہ امپریشن دیتے ہیں یا جن کا یہ شاید شک ہے یا شاید کوئی ثبوت بھی ہوگا کہ جو مقتدر حلقے ہیں وہ شاید اس جماعت کو سپورٹ کر رہے ہیں، تو اگر سینٹ میں آپ تھرو ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب وہ حلقے جو ہیں وہ صرف ایک خام خیالی ہے، وہ صرف آپ لوگوں کا سوچ ہے، ورنہ وہ بالکل نیوٹرل ہے. تو شیخ صاحب اس سے آپ کو آگے بڑھنے میں آسانی ہو جائے گی. یہ آپ کو کیسے سوٹ کرے گا اگر آپ بھی ضد پر رہیں گے اور پیپلز پارٹی بھی ضد پر رہے گی؟ اور آپ یہ بھی جانتے ہیں، سنیں، ہماری کوئی ضد نہیں ہے سر، آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ مقتدر حلقوں کی ایک رائے چل پڑی ہے کہ جی شاید پیپلز پارٹی کے حق میں ان کی رائے بدل گئی ہے، لیکن سر اگر آپ کو لگتا ہے کہ پنجاب کے اندر آپ پیپلز پارٹی کے کہنے پہ اگر ووٹ آف نو کانفیڈنس لائی جاتی ہے لیکن وہ کامیاب نہیں ہوتی تو آپ کو کم از کم آپ کا اپر ہینڈ تو ہے نا. وہ آپ کی ساری سیاست کو تباہ کر کے رکھ دے گا. اچھا، آپ کو آنے والا وقت جو ہے وہ دیکھیں نا، میں نے اس لیے آپ کو کہا تھا کہ ان کو ابھی وہاں تک پہنچنے میں ذوالفقار علی بھٹو اور بینظیر بھٹو بننے میں بہت وقت لگے گا. شیخ صاحب گزارش یہ ہے کہ اگر اس طرح سے باتیں طے نہیں ہوتی تو پھر پی ڈی ایم نے بھی تو پہلے سے آغاز کیا تھا نا، شو کاز نوٹسز دے دیے، پبلکلی ساری چیزوں کو ڈسکس کیا. جب آپ کی طرف سے پہلے یہ ہوا تو پھر پیپلز پارٹی بھی وہ کر رہی ہے. پی ڈی ایم کا نوٹسز گئے تھے نا، اب ان کو یہ چاہیے تھا کہ وہ پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم پہ آتے، ان کو کنونس کرتے کہ جی آپ نے یہ جو کیا ہے یہ غلط کیا ہے. اور اگر وہ کنونس کرتے تو آبویسلی کبھی بھی میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی جماعت جو پی ڈی ایم کے بیٹھی ہوئی تھی، کوئی جماعت بھی پیپلز پارٹی کو یا اے این پی کو چھوڑنا پسند کرتی. لیکن آپ نے پھر بعد جا کے اپنا وہی ڈرامہ رچا دیا، جو نوٹس پھاڑ دیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے. کر لیں بھائی، آپ جو کرنا چاہتے ہیں. اچھا سر، چلے پھر یہ بتائیے گا کہ حکومت ڈیلیور نہیں کر پا رہی، عام آدمی مشکل کے اندر ہے، آپ لاہور شہر سے ایم این اے ہیں، آپ کو پتا ہے کہ آپ کے حلقے کے حالات اس وقت کیا ہو چکے ہیں. جب ڈیلیوری ہو نہیں پا رہی تو پھر حکومت کو ختم کرنے کا روڈ میپ کیا ہے سر؟ وہ روڈ میپ تو پھر عوام کے ساتھ شیئر ہونا چاہیے نا، اگر آپ پیپلز پارٹی کے روڈ میپ سے بھی اتفاق نہیں کرتے. ارسلان بیٹا، میں یہی باتیں کر کے نا میں نے اپنے خلاف 2 4 5 6 انکوائریز کروا لی ہیں. اب آپ کیا چاہتے ہو؟ آپ چاہتے ہو، کس کو نہیں پتا پاکستان کا کون سا ایسا شہری ہے یا کون سا ایسا شہر ہے، کون سا ایسا قصبہ ہے، کون سا ایسا دیہات ہے جس کو حقائق کا نہیں پتا کہ اس حکومت کے پاؤں نہیں ہیں، اس کو کس نے پکڑ کے کھڑا کیا ہوا، کس کو نہیں پتا. ٹھیک ہے، آپ کیوں چاہتے ہیں کہ ایک آدھ انکوائری اور ہو، ایک آدھ مصیبت میرے پہ اور ڈلے؟ میں نہیں چاہتا. آپ مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما ہیں سر، آپ کا بچپن سے آپ سیاست کے اندر ہیں اور آپ دیکھ رہے ہیں. لاجیکلی آپ سے بات کر سکتا ہوں، لاجیکلی بات کر سکتا ہوں، ان پرنسپل بات کر سکتا ہوں. اگر ہم ان پرنسپل بات کریں تو سر ووٹ آف نو کانفیڈنس قانون اور آئین کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے ہے، تو اس کے اوپر میں نے آپ کو بتایا جی، میں نے آپ کو گزارش کی ہے، جہاں پہ آپ میجورٹی میں ہیں، کیا تکلیف کیا ہے، کیا چیز مانے آپ کو، آپ کیوں نہیں وہاں پہ ووٹ آف کانفیڈنس کرتے؟ اچھا سر، ابھی 3 سال گزر چکے ہیں، 2 سال مزید پھر عوام ان کو برداشت کرے؟ نہیں، میرا نہیں خیال کہ میں نہیں سمجھتا کہ اتنا لمبا چلے گا، کیونکہ یہ جو آگ لگی ہے نا، یہ جو افغانستان میں یہ بڑی نقصان دہ ہوگی اور بڑی خطرناک ہے. اس کے لیے میرا اپنا خیال ہے، میری اپنی رائے ہے، میری اپنی سوچ ہے کہ پاکستان کی پوری سیاسی جماعتوں کو اکٹھے ہونا پڑے گا. یہ بہت خطرناک قسم کی جو چیز پنپ رہی ہے، وہ میرا نہیں خیال کہ کوئی ایک اکیلی سیاسی جماعت بات کر رہا ہوں، میں تحریک انصاف کی بات نہیں کر رہا، میں سیاسی جماعت کی بات کر رہا ہوں. کوئی سیاسی جماعت جو ہے اس کو سامنا نہیں کر پائی. اچھا، مریم نواز صاحبہ نے کہا ہے کہ جی ایون فیلڈ ریفرنس کے اندر انہیں جو اعتراضات ہوئے ہیں اور پھر وہ ایک نئی پٹیشن بھی دائر کرنے جا رہی ہیں. آپ لوگوں نے ریلیف مانگا عدالت کی طرف سے، آپ لوگوں کو ٹائم بھی مل گیا. اس ساری پکچر کے اوپر بڑا شدید اعتراض اٹھایا جا رہا ہے. خصوصی طور پر اعتزاز احسن صاحب کہتے ہیں کہ یہ شریف فیملی جو ہے یہ عدلیہ کے بگڑے ہوئے بچے ہیں. سر
تو یہ سارے ریلیف آپ کے لیے ہیں. بلاول صاحب بھی کہتے ہیں کہ جی پنجاب والوں کو ریلیف مل جاتا ہے, اس کو کس طرح سے رسپونڈ کریں گے آپ؟ میری گزارش سن لیجیے. یہ اعتراض اسلم صاحب نا 2013 میں الیکشن ہار گئے تھے اور اللہ تعالیٰ نے ان کو اتنی عبرتناک شکست سے سامنا کرنا پڑا. اس وقت یہ اپنے دماغ کو توازن کھو بیٹھے تھے. ٹھیک, بس اچھا, یہ ان باتوں سے اب کوئی اثر ہونے والا نہیں ہے, نہ ہی کوئی ان باتوں کو. نہیں سر, اس میں ایک قانونی نقطہ بھی ہے نا کہ جب ٹرائل کوئی ہو رہا قانونی تھا نقطہ نہیں یار, اس کو آپ چھوڑ دیجیے, اس کو آپ چھوڑ دیجیے, اس بندے کو, اس بندے کی کیا بات آپ چھوڑ دیا, ان کو چھوڑ دیا سر فیکٹس کے اوپر بات کریں, ان کو چھوڑ دیا. آپ نے جب ٹرائل ہو رہا تھا اس وقت آپ نے نئے ایویڈنس دینے تھے, اب جب اپیل کے اندر ہیں تو نئے ایویڈنس دینے کا مقصد سمجھ میں نہیں آتا. بات یہ ہے نا میری اسلام, آپ بات سن لیجیے. جب آپ کا ٹرائل ہو رہا تھا اس وقت وہ ایویڈنس شاید آپ کے پاس موجود نہیں تھے. اچھا, جب آپ کے پاس اپیل کا وقت آیا تو اس کے درمیان نئی ڈیولپمنٹ ہو گئی. شیخ صاحب تھینک یو سو مچ, مجھے آپ نے پروگرام کے اندر جوائن کیا. ناظرین آپ نے پروگرام دیکھا, مجھے اجازت دیجیے, آپ سے کل ایک نئے موضوع کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.